सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 7। इन अहसनतुम, अगर तुम अच्छाई करोगे, भलाई करोगे, अच्छा काम करोगे, यानी अल्लाह ने तुम्हें उनसे निजात दे दी, अब आगे देखेगा कि तुम क्या करते हो। इन अहसनतुम, अगर तुम भलाई का काम करते हो, अहसनतुम लिअनफुसिकुम, तो ये तुम्हारे अपने लिए भलाई है, इसका फ़ायदा खुद तुम्ही को होगा। व इन असअतुम, और अगर तुम बुरा काम करोगे, फलाहा, तो ये भी उसी नफ्स के लिए है, यानी हर शख्स के लिए है जिसने बुरा काम किया। फ़इज़ा जाअ वादुल आखिरती, और जब आया दूसरा वादा, पहले वादे की बात हो गई है, फसाद जब तुम बर्पा करोगे, तो जब दूसरा वादा आया, लियसूउ वुजूहकुम, ताकि दुश्मन तुम्हारे चेहरों को, सू का मतलब बुरा, ये पीछे वाले हिस्से में ना असा, तो असा का मतलब बुरा, ताकि वो तुम्हारे चेहरों को बिगाड़ दें, ख़राब कर दें, बुरा कर दें। वली यदखुलुल मस्जिदा, और ताकि वो मस्जिद में दाखिल हो जाएं, कमा दखलूहु अव्वल मर्रा, जिस तरह वो दाखिल हुए थे पहली बार। वली युतब्बिरू, और ताकि वो तबाह कर दें, मा अलौ, जिस पर काबू पाएं, जिसके ऊपर चढ़ जाएं, अला का मतलब आला होना, जिसके ऊपर भी काबू पा लें उसको तबाह कर दें, तदबीरा, बुरी तरह तबाह कर देना। असा रब्बुकुम, करीब है कि तुम्हारा रब, अन यरहमकुम, तुम पर फिर उस मुसीबत के बाद अगर तुमने अच्छा काम किया तो फिर अल्लाह तुम पर रहम करेगा। व इन उद्तुम उदना, अगर तुमने यही काम किया तो हम भी यही करेंगे, तुमने अच्छा किया तो अल्लाह तुम पर रहम करेगा। व इन उद्तुम, और अगर तुमने इआदा किया, ईद किसको कहते हैं, जो बार बार आती है, इआदा इसी से है आदि मुजरम, तो ये बार बार जुर्म करता है। व इन उद्तुम, अगर तुम पलटे उन्हीं बुरे कामों के लिए, उदना, तो हम भी पलटेंगे, फिर हम भी जिस तरह अब सजा दिए फिर देंगे। वजअलना, और हमने बना दिया है जहन्नमा, जहन्नम को, लिल काफिरीना, काफिरों के लिए, हसीरा, कैद खाना। दोबारा, इन अहसनतुम लिअनफुसिकुम, अगर तुम अच्छाई करोगे अब, तो वो अच्छाई का फ़ायदा तुम्ही को होगा। व इन असअतुम फलाहा, और अगर बुरा करोगे तो उसका वबाल भी उसी पर होगा, तुम पर होगा। अच्छा, तो पहली दफ़ा जब इन लोगों ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद, ये तफसीर में लिखा है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक बेटा ऐसा नलायक हुआ कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद उसने हुकूमत संभाली और उसने बुतों तक की इबादत की इजाज़त दे दी, और उसके बाद भी ऐसे इनके हुक्मरान हुए कि जो सरीह कुफर और शिरक का इर्तिकाब कर रहे, और फिर उनका मुल्क जो था उसको भी दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे? 11 बेटे थे। बड़े का नाम यहूदा था और सबसे छोटे का नाम बिन्यामीन था। तो इनकी औलाद इकट्ठी हो गई और बाकी 9 की औलाद, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और दूसरे लोगों की औलाद अलग हो गई। तो इन्होंने, यानी कि अलग अलग एक ख़ानदान बन के आगे चल के, तो ये 2 ख़ानदान अलग हो गए, दूसरे अलग हो गए, तो इन्होंने अपने मुल्क को 2 हिस्सों में तकसीम कर लिया। एक ममलकत का नाम यहूज़ा रखा या यहूदा रखा, और दूसरे का नाम बनी इसराइल रखा, दूसरे का नाम ममलकत इसराइल रखा। तो ये 2 अलग अलग मुल्क हो गए। तो ये दोनों ही, यानी कि ऐसे लोगों के हाथों में आ गए कि जो गलत कार लोग थे, गलत लोग थे, बेदीन थे, शिरक और कुफर जिनकी नज़र में कोई बड़ी चीज़ नहीं थी। तो जब ये काम उन्होंने किया तो फिर बाबल का एक बादशाह था बुख्त नसर,
اس نے ان پر چڑھائی کی اور پوری مملکت کو ویران کر دیا۔ اس کے بعد یہ پھر سنبھلے، پھر انہوں نے حکومت قائم کی، پھر وہی حالت، وہی بتوں کی پوجا، وہی شرک، وہی کفر، وہی خباثتیں پھر شروع ہو گئیں۔ تو بخت نصر نے 20 سال کے بعد پھر ان پر چڑھائی کر دی، پھر چڑھائی کر دی۔ تو پھر وہ جو یہوذا کی مملکت تھی، ملک تھا، وہ بالکل اس نے ملیا میٹ کر دیا۔ جو یہودی اس کے ہاتھ ہے وہ سب کو قید کر کے اپنے عراق میں لے گیا، کتاب بھی لے گیا، مسجدیں بھی ویران کر دی، سب کچھ اس نے برباد کر رکھ دیا۔ اس کے بعد جو اسرائیل تھا ملک، اس کی بھی یہی حالت ہوئی، اس نے پھر اس پر چڑھائی کی، اس کو بھی برباد کر دیا۔ اللہ اکبر۔ تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں جو ہوتا ہے کافر بادشاہ تھا، کافر تھا۔ میں کل سبق میں یہی بات بتائی تھی کہ شاید پوری طرح بتا نہیں سکا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے کافروں سے بھی کام لیتا ہے، پیدا اس نے کیا ہے، روزی دیتا ہے۔ ٹھیک ہے کہ نہیں؟ جب مسلمان خراب ہو جاتے ہیں تو پھر اللہ ان پر کافروں کو مسلط کر دیتا ہے۔ آج ہم پر کافر مسلط ہے نا، حالانکہ حیرت کی بات ہے سب سے زیادہ ملک مسلمانوں کے ہیں، 60 سے زیادہ ملک مسلمانوں کے ہیں۔ نام ہی ہے ساجی صاحب، ہیں تو کہتے تو اپنے آپ کو مسلمان ہے نا، کافر تو ان میں سے کوئی نہیں کہتا نا۔ دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں جس میں مسلمان نہ ہو۔ جس کی وجہ سے اللہ کی سزا انسان پہ واقع ہو جاتی ہے، وہ کام ہم نام مسلمان ہونے کی وجہ سے کر رہے ہیں۔ نام ہمارا مسلمان ہے لیکن کام ہم وہ کر رہے ہیں جس کی وجہ سے، لیکن اللہ کو غصہ اسی پر ہے کہ تم اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر پھر کر رہے ہو۔ اللہ کو غصہ کس بات پر ہے کہ تم اس کا نام لیتے ہو، اس کے ہو، پھر غلطی کرتے ہو۔ جس طرح آپ کا بیٹا غلطی کرے آپ اس کو مارتے ہیں، آپ کے ہمسائے کا بیٹا غلطی کرے آپ اس کو مارتے ہیں، کہتے ہیں مجھے کیا، اور آپ کا اپنا بیٹا ہو تو اسی وقت پکڑ لیتے ہیں تاکہ کہ یہ بڑی غلطی نہ کرے۔ آپ اپنے گھر کی چوکی داری کے لیے کس کو رکھتے ہو؟ کتا رکھتے ہو نا، رکھتے ہو نا، کتا اچھی چیز ہے، لیکن چوکی داری کے لیے اسی کو رکھتے ہو۔ اللہ بھی اسی طرح کرتا ہے۔ کافر اللہ کے دشمن ہیں، اللہ کی نظر میں برے ہیں، لیکن جب اللہ کے اپنے بندے بگاڑ پیدا کرتے ہیں تو پھر اللہ کتوں کو مسلط کر دیتا ہے، پھر اللہ کتوں کو مسلط کر دیتا ہے۔ وہ مولانا محمد حسین شیخ پوری رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ بیان کرتے تھے کہ کسی گاؤں کا نمبردار تھا، تو اس کا بیٹا خراب ہو گیا، تنگ کرنے لگا، الٹے سیدھے کام کرنے لگا۔ تو اس نے جو گاؤں کا چھوٹا ترین آدمی تھا، جس کی لوگوں کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں تھی، اس کو کہا کہ میرے بیٹے کو نا کسی بہانے سے پکڑ کے نا لوگوں کے سامنے اس کی پٹائی کر۔ اس نے کہا کوئی بات نہیں۔ اب چودھری صاحب کی طرف سے اجازت تھی تو اس کو تو موقع ملنا چاہیے تھا۔ اس نے کسی چھوٹی سی بات پر اس کو پکڑا گاؤں کے چوراہے میں اور اس کو نیچے لٹا لیا اور خوب اس کو پھینٹی لگائی۔ اب وہ جو چودھری صاحب نمبردار صاحب کے جو قریبی لوگ تھے انہوں نے کہا نمبردار صاحب آپ نے غلط کیا ہے، اگر آپ نے لڑکے کو مارنا ہی تھا تو خود مارتے، اس سے کیوں مروایا ہے؟ اس نے کہا اس سے میں نے مروایا ہی اس لیے، اگر میں مارتا اس کو تو اس کو مار تو پڑنی تھی، اس کی بےزتی نہیں ہونی تھی۔ اب میں نے اس کی بےزتی کروائی ہے لوگوں کے سامنے تاکہ یہ لوگوں کو تنگ نہ کرے۔ تو جب اللہ کے بندے مسلمان خرابیاں کرتے ہیں تو پھر اللہ گھٹیا لوگوں کو مسلط کر دیتا ہے ان کو سیدھا کرنے کے لیے۔ آپ نے دیکھا ہر مسجد میں ایک آدمی ہوتا ہے جو صرف مولوی کو سیدھا کرنے پر ہوتا ہے، ہر مسجد میں ہوتا ہے، میں کہتا ہو ہی نہیں سکتا کسی مسجد میں نہ ہو۔ اس کا کام سارا دن یہی ہوتا ہے کہ مولوی کیا کرتا ہے، مولوی نے اذان ٹائم پر کہی ہے کہ نہیں، مولوی نے ٹائم پر مسجد کھولی ہے کہ نہیں، وہ جماعت کے لیے ٹائم پر آیا ہے یا نہیں آیا۔
नहीं, अब एक तो पक्का है ना, 2-3 तो कभी किसी किसी में होते हैं। जिस तरह मौलवी की जगह होती है आगे मसले पर खड़ा हो, उस तरह उसके पीछे उन 3-4 आदमियों के उनके जगह पर कोई खड़ा होकर दिखाए। ये हमारी जगह। तो अल्लाह ताला मुल्कों और कौमों और हुकूमतों में भी ये निज़ाम रखता है कि जब उसके बंदे सीधे रहते हैं तो अल्लाह सारी दुनिया के दिल में उनका रौब पैदा कर देता है, और जब वो बिगड़ते हैं तो फिर उन पर अल्लाह अपने कुत्ते मुसल्लत कर दिया करता है। तो जो मुसलमानों से बदला लें, मुसलमानों को तंग करें, ज़रूरी नहीं है कि वो अच्छे लोग हों, वो अल्लाह के सिस्टम को सीधा करना चाहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसमें किसी बड़े बदमाश को बड़ी बदमाशी, खुली बदमाशी की इजाज़त नहीं देता कि वो पूरी दुनिया का निज़ाम ही तबाह बर्बाद करके रख दे। जब भी कोई बदमाश हद से बढ़ता है तो उसको पकड़ लिया जाता है। तो इसी तरह जब मुसलमान हद से बढ़ते हैं तो मुसलमानों में भी सामने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे बंदे भेज देता है जो उनको उनके अमलों की सज़ा देते हैं। जिस तरह मैंने कल एक दर्स में बताया था कि देखो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे बनी इसराइल को कि फ़िरौन तुम्हारे बेटे कत्ल करता था, और ये आजमाइश थी अल्लाह की तरफ से कि तुमने जब नबियों की औलाद होकर ख़राबी शुरू कर दी तो तुमसे मैंने हुकूमत मिस्र की छीन ली और जालिम लोगों को दे दी ताकि तुम्हें सीधा करें, ताकि तुम्हें सीधा किया जाए। तो इसलिए ये वही बनी इसराइल है जिन पर फ़िरौन मुसल्लत हुआ, जिन पर बुख्त नसर मुसल्लत हुआ, जिन पर दूसरे बादशाह मुसल्लत हुए। तो अल्लाह फरमाते हैं इन अहसनतुम लिअन्फुसिकुम, अगर तुम अच्छा करोगे तो उसका बदला तुम्ही को मिलेगा, उसका फ़ायदा तुम्हारे लिए है। व इन असाअतुम फलहा, और अगर बुरा करोगे अल्लाह का कुछ नहीं बिगड़ेगा, वो भी तुम्हारा ही बुरा होगा, उसका नतीजा भी तुम्ही को भुगतना पड़ेगा। तो इसलिए मेरे भाइयों, जो भी हमें तकलीफ़, परेशानी, मुसीबत आती है दुनिया में, हम देखते नहीं हैं, हम गौर नहीं करते, इसलिए कि हम अपनी गलती तो मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि मैं भी गलत हो सकता हूँ। जबकि हकीकत ये होती है वो हमारे किसी न किसी गलती की सज़ा होती है, किसी न किसी गलती की सज़ा होती है। फ़इज़ा जाअ वअदुल आखिरति लियसूअ वुजूहकुम, जब दूसरा वादा आया तो फिर वो बादशाह फिर आ गया, उसने फिर इन पर हमला कर दिया और बिल्कुल मार मार के बर्बाद कर दिया इनको, और जो बचे उनके पाँव में जंजीरें डाली, और जंजीरें डाल के वो हज़ारों और लाखों की तादाद में लोगों को इराक़ ले गया, और वहाँ पर जाकर उसने ग़ुलाम बना लिया, उनकी बीवी और बच्चों को पकड़ लिया। हो सकता है ये वही वाक़या हो जो हम दूसरे सिपारे के एंड पर पढ़ के आए, ऐसा भी हो सकता है। वो भी एक वाक़या था जब एक बादशाह ने इसी बनी इसराइल पर हमला किया और इनकी हर चीज़ बर्बाद करके रख दी, और ये उसके बाद का वाक़या भी हो सकता है, पर है ये बात का ही, लेकिन वो भी मुमकिन है। अच्छा, उसके बाद फरमाया वाली यदखुलुल मस्जिद कमा दखलूहु अव्वल मर्रा, और वो तुम्हारी मस्जिद में दाखिल हो जाए। यानी इसका मतलब है वो अच्छे लोग नहीं थे जिन्होंने मस्जिद बर्बाद कर दी, वो अच्छे नहीं थे, लेकिन अच्छों को सीधा करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे लोगों को मुसल्लत करता है, और इसकी वजह और सबब और इसके मुजरम हम होते हैं, क्योंकि हमने अल्लाह की नाफरमानियाँ की, तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको मौका दिया। होता यह है कि जब हम अल्लाह के साथ ताल्लुक़ जोड़ते हैं तो अल्लाह हमारा रोब और दबदबा काफिरों के दिलों में डाल देता है, और जब हम अल्लाह की नाफरमानियाँ करते हैं तो फिर अल्लाह काफिरों के दिलों से हमारा रोब और दबदबा निकाल देता है। फिर उनकी नज़र में हम बिल्कुल पानी के बुलबुले होते हैं, उनकी नज़र में हम तिनके हो जाते हैं। तो और फिर वो इतनी उनके अंदर हिम्मत पैदा हो जाती है कि वो मुसलमानों पर हमला कर देते हैं, और ख़ुद मुसलमानों के साथ भी हो चुका है। वो मुसलमान जिन्होंने पौनी दुनिया फतह की और उस पर हुकूमत की, जब अल्लाह के दीन को उन्होंने छोड़ा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रूस के इलाके और ततारस्तान के ततारियों को, बिल्कुल जाहल और उजड और बेवकूफ़ और अहमक लोग थे,
ان کو اللہ نے ان پر مسلط کیا اور مسلمانوں کے سارے ملک انہوں نے برباد کر دیے، ادھیڑ کے رکھ دیے سارے مسلمانوں کے ملک، کوئی مسلمانوں کے پاس ملک نہیں بچا۔ اب جب سب کچھ برباد ہو گیا، اب اللہ نے تو اپنا کام چلانا ہے نا، اللہ نے پھر کیا کیا؟ انہی کو جنہوں نے مسلمانوں کو برباد کیا تھا، اللہ نے انہی کو ایمان کی توفیق دے دی، وہی لوگ مسلمان ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ تو وہ مسجد میں داخل ہوئے، کما داخلوہ اول مرہ، اسی طرح جس طرح پہلے داخل ہوئے تھے، یعنی کہ سب کچھ انہوں نے مسجد بھی ویران کر دی، برباد کر دی۔ وَلِيُتَبِّرُوا مَا عَلَوْا تَتْبِيرًا، اور جس چیز پر انہوں نے قابو پایا اس کو برباد کر دیا، جو ان کے ہاتھ لگا اس کو ختم کر دیا۔ اس کے بعد فرمایا ابھی بھی وقت ہے، عَسَىٰ رَبُّكُمْ أَن يَرْحَمَكُمْ، امید ہے کہ اگر تم سیدھے ہو جاؤ گے تو اللہ تم پر رحم کرے گا۔ اس لیے کہ اللہ کے کاغذوں میں آخر نہیں ہے، موت سے پہلے جب بھی توبہ کر لو، اللہ توبہ قبول کرنے سے انکار نہیں کرتا۔ وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا، اور اگر تم نے یہی کام کیا دوبارہ، یہی غلطیاں دہرائیں، یہی طریقہ اختیار کیا، یہ اسی طرح دین سے باغی ہو گئے، عُدْنَا، تو پھر ہم بھی اسی طرح تمہیں دوبارہ سزا دیں گے۔ اور پھر دی اللہ نے سزا، کون سی؟ کہ اللہ نے ان عیسائیوں اور یہودیوں پر مسلمانوں کو مسلط کر دیا۔ بھئی یہ سارے ملک کن کے تھے؟ عیسائیوں کے ہی تھے نا، روس عیسائیوں سے بھرا ہوا تھا، آج وہاں پر 15 مسلمانوں کے ملک بن گئے۔ یورپ، یہ سارا اندلس، اسپین، یہ تیونس، یہ سارے یورپ تک، فرانس تک کے سارے ملک جو ہیں جن پر مسلمانوں کی حکومت رہی، یہ پہلے کیا تھا؟ سب عیسائی تھے نا۔ تو جب وہ اپنے دین کو انہوں نے چھوڑ دیا تو اللہ نے ان پر مسلمانوں کو مسلط کر دیا اور سارے حکومتیں اور سارے ملک ان سے چھین لیے۔ تو فرمایا کہ اگر تم یہ حرکتیں دوبارہ کرو گے تو ہم سزا بھی پھر دوبارہ دیں گے۔ وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَصِيرًا، اور ہم نے کافروں کے لیے جہنم کو قید خانہ، یعنی یہ آخری سزا ہے، دنیا میں بھی سزا دیں گے اور آخری سزا جہنم ہے۔ تو اس لیے میرے بھائی ہمیں اپنی اصلاح کرتے رہنا چاہیے، اور یہ جو تکلیفیں، یہ پریشانیاں نجی طور پر یا اجتماعی طور پر جو آتی ہیں، یہ اصل میں سپیڈ بریکر ہوتے ہیں۔ سپیڈ بریکر سمجھتے ہیں نا؟ ہاں، جمپ کیوں بنایا جاتا ہے؟ ان لوگوں کے لیے بنایا جاتا ہے جو گاڑی بھگا کے لاتے ہیں نا، تاکہ ادھر آ کے مجبوراً گاڑی آہستہ کر لیں، روک لیں، اس لیے سپیڈ بریکر بنایا جاتا ہے۔ تو یہ تکلیفیں، یہ بیماریاں، یہ مصیبتیں، یہ پریشانیاں، یہ نوکریوں کا جانا، یہ کفیلوں کی پریشانیاں، یہ ہمارے گناہ کی زندگی کے بریکر ہیں۔ جب بندہ اللہ کا باغی ہوتا ہے نا، پھر اللہ، کیونکہ اللہ تو بندے پر رحم کرتا ہے نا، اللہ اس کو چھوٹ نہیں دے دیتا کہ چل جا جہنمی بن، آخر اسی حالت میں موت آئے گی تو جہنم میں جائے گا نا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ تو اللہ جہنم سے بچانے کے لیے انسان کو چھوٹی چھوٹی سزائیں دیتا ہے۔ اللہ نے فرمایا قرآن مجید میں سورۃ الف لام میم سجدہ میں، وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، کہ ہم بڑے سزا سے پہلے، بڑے عذاب سے پہلے چھوٹے چھوٹے عذاب دیتے ہیں تاکہ بندہ ابھی بھی آ جائے، ابھی بھی پلٹ آئے، ابھی بھی پلٹ آئے۔ تو اس لیے جب بھی کوئی تکلیف ہو، کوئی گھر میں پریشانی ہو، کوئی ادھر کی پریشانی ہو، کوئی جسمانی، کوئی ذہنی، کوئی بھی پریشانی آپ کو، فوراً دیکھو کہ مجھ سے کون سا گناہ ہو رہا، حتیٰ کہ اتنی بھی، حضرت امام شافعی نے اپنے استاد امام مالک سے شکوہ کیا کہ حضرت جی مجھے نا جو آپ سے علم سنتا ہوں یاد نہیں رہتا، بھول جاتا ہوں۔ کیا ہوتا ہے؟ جو سنتا ہوں بھول جاتا ہوں۔ تو کہتے ہیں امام مالک نے کہا کہ بیٹا لگتا ہے کہ تم کوئی گناہ کر رہے ہو، تم کوئی گناہ کر رہے ہو، تو گناہ تلاش کرو اور اس کو چھوڑ دو تو اللہ تمہارا حافظہ تمہیں واپس دے دے گا۔
تو اس لیے چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہیں. تو اس لیے جب بھی کوئی تکلیف ہو انسان کو فوراً اپنے گناہوں پر اپنے کاموں پر نظر ثانی کرنی چاہیے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک. چلیں جی.